نام فضیل ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں اردو نیوز 24/7. پاکستان آ کر ٹیسٹ سیریز کھیلنے سے انکار کر کے بنگلہ دیشی کرکٹ ٹیم نے اپنے دورہ معیار کا اظہار کر دیا. تفصیلات کے مطابق صدر بنگلہ دیشی کرکٹ بورڈ نظیم الحسن نے گزشتہ روز پاکستان میں ٹیسٹ سیریز کھیلنے سے انکار کرتے ہوئے کہا تھا کہ بنگلہ دیشی ٹیم پاکستان میں ٹیسٹ سیریز نہیں کھیلے گی. تاہم اس حوالے سے بنگلہ دیشی کرکٹ بورڈ پی سی بی کو باضابطہ طور پر آگاہ کرے گا. بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے صدر نظیم الحسن کا کہنا تھا کہ فیصلہ مشرق وسطی کے حالات کی وجہ سے کیا گیا. بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم پاکستان میں مختصر قیام کر سکتی ہے، لہٰذا سیکیورٹی ایڈوائس پر صرف 3 T20 کھیل سکتی ہے. دوسری جانب پاکستان کرکٹ بورڈ کا کہنا تھا کہ میڈیا کے ذریعے بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم کے انکار کا پتہ چلا. بنگلہ دیشی بورڈ حکام رابطہ کریں گے پھر جواب دیں گے. پی ایس ایل 5 میں ڈالر آتے دیکھ کر تو دوڑے دوڑے چلے آنے کو تیار تھے. 23 بنگلہ دیشی کرکٹرز نے رجسٹریشن بھی کرائی تھی مگر ان میں سے کسی کو منتخب نہیں کیا گیا. آئی پی ایل میں بھی ان کے ساتھ ایسا ہی ہوا تھا. مزید معلومات کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں، کیونکہ ہر خبر پر رہے آپ کی نظر.